الله الرحمن الرحيم. إنا آتيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. کس نے دی کوئی بتا دے دریاؤں کو ایسے روانی کس نے دی ننے منے پودوں کو گلشن جوانی کس نے دی جو یکتا ہے قدرت میں وہ اے میرا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ ابراہیم خلیل اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ کم I'm sorry.
جب ہی وہ ہو ضرور دے دے جب ہی وہ ہو ضرور دے دے نہیں سکتا
ترايا
تیرے ہوتے ہی مر گیا
اپنی محتاج سائم پہ بہنِ خدا اپنی ترجمة نانسي قنقر.
میں بیٹھی رہنا بوا مل کے اتو اٹھ کے نہیں خالی جانا میں بیٹھی رہنا بوا مل کے اتو اٹھ کے نہیں خالی جانا صحابی کا یا حبیب اللہ پڑھا گیا
پاکستان تحریک لبیک کے منشور کے 20 نکاتی منشور کا خلاصہ بیان کر رہا ہوں میں کہ پہلے نمبر پر ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دین کو تخت پر لانا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دین کو تخت پر لانا یہ رہا ہے کہ حضور عقیدہ ختم نبوت اور نمو سے رسالت کا ہر ممکن حد تک تحفظ کرنا عقیدہ ختم نبوت اور نمو سے رسالت کا تحفظ کرنا اور حضور نبی اسلامی نظام کو نافذ کرنا پھر ہے کہ لوئر کورٹ سے لے کر سپریم کورٹ تک جتنے بھی جو ویکنسیز خالی ہیں ان کو فل کرنا اور مقدمات کی ایک میعاد مقرر کرنا تاکہ انصاف کا جو نظام ہے وہ ڈیلے نہ ہو سکے اور بر وقت انصاف مل سکے لوگوں کو بر وقت لوگوں کو ہر لمحے انصاف مل سکے بر وقت ہر کسی نو بر وقت انصاف مل سکے انہوں میں انتظار نہ کرنا پے اس کے علاوہ حقوق نسواں کے لیے یہ ہے کہ ان کو جو شریعت نے جو ان کا جائیداد میں حصہ رکھا ہوا ہے وہ ان کو دلوایا جائے گا حقوق نسواں کے لیے کہ ان کا جو شریعت میں جو حصہ بنتا ہے ان کو وہ دلوایا جائے گا اور زراعت کے لیے یہ ہے کہ زراعت کے لیے جو نئی ٹیکنیکس ہیں وہ ان کو سکھائی جائیں گی اور اس کے علاوہ کھاد پانی بجلی جو ہے وہ مہیا کیا جائے گا ان کو سبسڈیز دی جائیں گی سستے دام ان کو مہیا کیا جائیں گے یہ چیز پھر یہ ہے کہ جو شجرکاری مہم جو ہے وہ اور جو اربن ایریاز کے جو رولز ہیں وہ لاگو کیے جائیں گے گلی محلوں میں زیادہ سے زیادہ درخت لگائے جائیں گے اور جو قوانین ہیں اربن ایریاز میں وہ نافذ کیے جائیں گے اس کے علاوہ مسلم ممالک میں اتحاد قائم کیا جائے گا اور ایک اسلامی بلاک بنایا جائے گا باقی جو حکومتی شہانہ اخراجات ہیں ان کو کم کیا جائے گا ان کو کم کرنے کے ساتھ ساتھ جو حکومت کے جو پاکستان کے اوپر قرضے ہیں ان کو بتدریج کم کیا جائے گا اور نئے قرضے نہیں لیے جائیں گے سوشل میڈیا کو کنٹرول کیا جائے گا جو سوشل میڈیا کے ذریعے جو اوریانی اور جو فحاشی جو پھیلائی جا رہی ہے اس کو روکا جائے گا اس کے علاوہ جو ڈس انفارمیشن جو پھیلائی جاتی ہے اس کو روکا جائے گا تاکہ جو صحیح معلومات ہیں صرف وہ ہی سوشل میڈیا پر شیئر ہو سکیں غیر ملکی ایجنٹوں اور جو این جی اوز کو جو فنڈنگ ہوتی ہے اس کو روکا جائے گا اور جو ملک کے اندر لوٹ کھسوٹ ہے کرپشن ہے اس کو روکا جائے گا فارن پالیسی جو دو مختلف میڈیمز جو ہیں ملک کے اندر نافذ ہیں تعلیم کے وہ ختم کیے جائیں گے اور صرف ایک ہی میڈیم جو تعلیم کا ہے وہ نافذ کیا جائے گا اور جو یہ ہے کہ میٹرک تعلیم لازمی ہوگی اس کے بعد جو تخصیصات ہیں مختلف شعبہ جات کی وہ قائم کیے جائیں گے اور ان لوگوں کو طالب علموں کو اس میں ٹرین کیا جائے گا اس میں ڈاکٹر ہے انجینئر ہے استاد درس نظامی ہیں اور ٹیکنیکل جو تعلیمات ہیں ان میں ان کو تخصیصات جو سپیشلائزیشن جو ہے وہ کی جائے گی حقوق نسواں یہ ہے کہ عورتوں کے جو حقوق ہیں جو شریعت نے ان کو حقوق دیے ہیں وہ حدود ہیں کیا
اسلامی سزائیں سزائیں اسلامی سزائیں آئیے کیا آ رہے ہیں ارے تیری یہ کلاس ٹریم نہیں ہو رہی جی ٹھیک سر کل نہیں آیا ایک دو دن میں آسان الفاظ میں میں اس کو کنورٹ کر کے نا جی پھر ان کو بتاؤں گا آسان الفاظ میں تو پیشاب جا کے پوچھ لے جی جی سر دونوں بند گروپ لے نا جی سر اسما والے سے دوسرے دوسرا گروپ پہ اور نہیں ہوگا کوئی مولوی ہو یا کوئی دوست ہے جی مصطفیٰ جانِ رحمت پہ بے حد سلام شمعِ بزمِ ہدایت پہ بے حد سلام پڑ گئی جس پہ دم میں دم آ گیا پڑ گئی رب ہے کہ سب ہے بہتر جی جی سب سب بھی ٹھیک ہے رب بھی ٹھیک ہے لیکن کیڑا اصل اصل کیا جی سر ڈال دی قلب میں عظمت مصطفیٰ ڈال دی قلب میں عظمت اولیاء میرے پیر طریقت پہ بے حد سلام سیدی اعلیٰ حضرت پہ بے سلام اور پڑھو جی جی چہرہ اصل قرآن ہے عاشقوں کی تلاوت پہ لاکھوں سلام عاشقوں کی تلاوت پہ بے حد سلام جی سر اصل جس کی ہے رب اس کو کنجی کہے جی سر وہ زبان جس کو سب کن کی اذا تو فضا کر کے آئے جی سر جنا لبے تو میرے کو آ جائے ٹھیک ہے سر سب برا چلو اٹھ کے سلام پڑھو آمین الحمدللہ رب العالمین صلی اللہ علیہ حبیبہ سیدنا محمد والہ وصحابہ مبارکہ وسلم یا رسول اللہ نگاہ کرم فرمائے نظر عنایت فرمائے سرکار کو صحت تندرستی عطا فرمائے انہیں صحت تندرستی والی لمبی زندگی عطا فرمائے ان کی ساری آل اولاد خاندان پاک کی خیر فرمائے انہیں خوشیاں عطا فرمائے عمر لگ جائے میری میرے پیر کو ان کا سب گھرانہ سلامت رہے آمین یا رب العالمین برحمتک یا صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا محمد والہ وصحابہ مبارکہ وسلم یا رسول اللہ انظر حالنا یا حبیب اللہ اسما کالنا انہا نیفی بارکہ میں مغرقن
خود جزیز اللہ ناشکارنا قوت عشق سے ہر پست کو بالا کر دے دہر میں اس میں محمد سے اجالا کر دے کتے دیکھ تو پہلے مر نہ جائے یا رسول اللہ کرم کی بھیک ملے تو یاد بنتی ہے حضور آپ نوازے تو بات بنتی ہے مولا اس میں محمد کا واسطہ بے حرمت نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے پیر روشن ضمیر بدر منیر دعوت برکات اور آریان شیخ کامرہ حاضر آتا فرما گناہ گارا نے ہاتھ اٹھا دی لج رکھ مولا تو میرے پیر و مرشد کو شیخ کامرہ تندرستی عطا فرما مولا پھر نبی پاک کے درود جتنا تیرے نزدیک اجزا دا شمار جتنے درختوں کے پتے پانی دے قطرے دیتا ہے جتنی تیری دعوت ہے جتنا تیرا فضل ہے مولا جو صلی وسلم دائمن ابداً ابداً کثیرہ کثیرہ کتے ویکھن تو پہلے مر نہ جائیے یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر کہی محمد نیو آلہی جو تعالی انمائین برحمد کا یا رحمد تیس